اور میرے پاس ہر چیز ہے. میرے پاس یہ اکبر کی گزیٹ ہے, میرے والد صاحب میر تلاوت علی خان اور میرے چچا میر مظفر علی خان صاحب, یہ دونوں کا تھوڑے دن ہوا کچھ دن ہوا ہے کہ انتقال ہو گیا, ایک سال کچھ ہوا ہے, اور چچا کا انتقال ہو گیا 6 مہینے ہو رہا ہے, اور یہ سب چیز میرے پاس گزیٹ ہے, میرے پاس یہاں پر ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے, یہ لوگ کا سب چیز ہے, یہ میں شو کر رہا ہوں, یہ گزیٹ بھی دیکھ لیجیے آپ لوگ, یہ گزیٹ بھی ہے میرے پاس پوری میرے خاندان کی, اکبر زیادہ بہادر کی میری, میں ان کے سلسلے سے ہوں, میرے جدے آنا ہے وہ. ٹھیک ہے مہاراج.